السلام علیکم حضرت، وعلیکم السلام. میں مجنوں انڈیا سے بول رہا ہوں. جی جی حضرت، میں خواب میں دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ گھر کے اندر، یعنی جس کو ہم لوگ طواف کرتے ہیں، اس کے اندر بیٹھے ہوئے خاص جگہ میں چاروں طرف گول نشانی دیا ہوا ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آیا. پھر میں تھوڑی دیر بعد وہی خواب دوبارہ دیکھتا ہوں اور چاروں طرف ایک نشانی دیا ہوا ہے. حضرت، اس کے 2 دن یا 3 دن بعد میں تو بہت سوچ میں پڑ رہی کیا دیکھا میں نے. تو 3 دن بعد میں دیکھ رہا ہوں کوئی مجھے کہہ رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابی میں دیکھ رہا ہوں. کہ دیکھنے کے مطلب کعبۃ اللہ کے اندر، گھر کے اندر دیکھنے کا مطلب امن اور چین کے اندر آ جانا. حضرت، آپ سے اس کا تعبیر تو پوچھنا ہی ہے، لیکن کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے گھر کے اندر عبادت کیے ہیں؟ اس کی کچھ ذرا سا تفصیل سے بتائیے حضرت. جزاک اللہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ڈاکٹر رفیق صاحب انڈیا سے آپ کال کر رہے ہیں. ماشاءاللہ، بہت خوبصورت خواب آپ نے دیکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے کعبہ مشرفہ کے اندر دیکھا، اور 2 مرتبہ آپ نے وہاں دیکھا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو آپ نے بتایا، کہ کسی نے بتایا کہ اس کا مطلب امن اور آشتی ہے، کہ امن میں ہیں، تو اس کا یہ اشارہ ہے. ظاہر ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کے اندر جو عبادت، یقینا آپ نے نوافل پڑھے، وہاں پر عبادت کی ہے. کعبہ کے اندر بھی جب آپ کعبہ کے اندر داخل ہوئے تو وہاں پہ آپ نے نوافل ادا کیے، اپنی عبادت کی. اور یہ تو بڑی شرف کی بات ہے. آج تک جو ہے وہ سلاطین دنیا یا سلاطین اسلام جو ہیں، اسی طریقے سے جو ہے وہ اولیاء کاملین جن کو موقع ملتا ہے تو کعبۃ اللہ کے اندر جو ہے وہ 2 رکعت نوافل ادا کرتے ہیں اور اللہ سے دعائیں کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے اندر بیٹھنا اس کعبۃ اللہ کی مرکزیت کو بتاتا ہے اور آپ کے پیغام حق کو پورے عالم کے اندر پھیلنے کو بتاتا ہے. کیونکہ وہ جو مرکزیت ہے، اس مرکزیت کی نعمتیں، یعنی مادی نعمتیں پورے عالم کے اندر وہاں سے پھیلتی ہیں. تو آپ کی ذات تو ساری مادی اور روحانی نعمتوں کا منبع ہے. تو وہاں آپ کا بیٹھنے کا مطلب یہ کہ آپ کا دین اور آپ کی ہدایات جو پورے عالم کے اندر انشاءاللہ برابر سرابر پھیلیں گی. کیونکہ آج تو جدید ایٹلس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پوری دنیا کا بالکل سینٹر پوائنٹ جو ہے وہ ہے جہاں کعبۃ اللہ ہے. تو کعبۃ اللہ بالکل سینٹر پوائنٹ ہے، اور سینٹر پوائنٹ جب ہوتا ہے تو وہاں پر اگر پتھر پھینکا جائے پانی میں تو پورے پانی کے ماحول کے اندر برابر لہریں جو ہیں، برابر لہریں جاتی ہر طرف. اس کا مطلب یہ جب وہ سینٹر پوائنٹ ہے اور وہاں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین جو ہے پورے عالم کے اندر جب حاوی ہوگا تو پورے عالم کے اندر برابر سرابر آپ کا فیضان پہنچے گا، اور وہ پہنچ رہا ہے وقت نفقت اسی طریقے سے. اور جہاں قرب قیامت میں ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین جو ہے پوری دنیا کے اندر حاوی ہو چکا ہوگا، جیسے کہ حدیث میں فرمایا کہ لا یبقى علی الارض بیت مدر ولا وبر الا ادخل اللہ کلمۃ اسلام بعزی عزیز و بذل ذلیل، کہ روئے زمین پر کوئی بھی کچا اور پکا گھر ایسا نہیں ہوگا مگر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا جو ہے کلمہ اس کے اندر داخل کر کے چھوڑیں گے، کلمہ اسلام داخل کر کے چھوڑیں گے. بعزی عزیزن، خوشی سے بھلے قبول کیا جائے، وہ بھی ذل ذلیل یا مجبوری سے قبول کیا جائے، لیکن یہ کہ کلمہ اسلام پورے عالم کے اندر پھیل کے رہے گا اور اسلام کا پرچم بلند ہوگا. لہٰذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کعبۃ اللہ میں بیٹھنا یہ واقعی پورے عالم کے اندر اسلام کی سلامتی اور یہ ایمان کے امن کو پھیلنے کا اشارہ ہے، اور بہت مبارک بات ہے.